बहरे तिबरिया। दोस्तों, एक ऐसी झील जो अब आहिस्ता आहिस्ता खुश्क हो रही है, और इस झील का खुश्क हो जाना एक ऐसे दिन को दावत देना है जो दिन इस रोए ज़मीन पर रहने वाले हर एक शख्स को दहला के रख देगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बहरे तिबरिया झील इतनी पुरस्कार क्यों है, और इसके खुश्क हो जाने के बाद दुनिया की तबाही का आगाज़ कैसे होगा, और यहूदी इस झील के खुश्क होने का इंतज़ार क्यों कर रहे हैं, और इस झील के अंदर ऐसे कौन कौन से राज दफन है जिसके बारे में सदियों पहले आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें ख़बरदार किया था। और इस झील के खुश्क हो जाने के बाद हज़रत इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम, दज्जाल याजूज माजूज और किस तरह क़यामत की बड़ी बड़ी निशानियों का ज़हूर होना शुरू हो जाएगा, और बिल आखिर इस दुनिया को तबाह व बर्बाद कर दिया जाएगा और इस दुनिया को सफाई हस्ती से मिटा दिया जाएगा। दोस्तों, ये झील एक ऐसी सरजमीन पर वाक़या है जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोइयों से भरी हुई है। ये वो सरजमीन है जिसके नीचे सदियों पुराने राज दफन है, ऐसे राज जो क़यामत के करीब आने का इशारा दे रहे हैं। बहरे तिबरिया झील की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि इस झील से बहुत सारे अंबिया किराम ने पानी पिया, और इस झील के किनारे तारीख के बहुत बड़े बड़े काफिले गुजरे। लेकिन आज ये पुरस्कार झील दम तोड़ रही है और अपनी आखिरी सांसें ले रही है। ये झील सिर्फ पानी का एक ज़ख़ीरा नहीं, बल्कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरामीन के मुताबिक क़यामत की एक ऐसी निशानी है जिसके बाद क़यामत की बड़ी बड़ी निशानियों का आगाज़ हो जाएगा, और ये निशानियां हर एक इंसान के दिल को लर्जा के रख देंगे। जैसा कि आप अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जब क़ुर्ब क़यामत में याजूज माजूज का गिरोह निकलेगा, तो याजूज माजूज का पहला गिरोह जब इस झील के किनारे पर पहुंचेगा तो इसका सारा पानी पी जाएगा, और जब इस गिरोह के आखिरी लोग इस झील पर पहुंचेंगे तो वो ये कहेंगे कि यहाँ भी कभी पानी हुआ करता था। इस झील के पानी का खुश्क हो जाना इस होलनाक मंजर की तरफ इशारा कर रहा है कि जब इस दुनिया पर जुल्म के बड़े बड़े पहाड़ टूट पड़ेंगे और इस दुनिया की तबाही का आगाज शुरू हो जाएगा। बहरे तिबरिया झील शुमाली फ़लस्तीन के मकबूजा इलाके में शहर नासरत के मशरक में वाक़या है, और ये दुनिया के सबसे निचले खुश्की वाले इलाके में मौजूद है, जो इसे कुदरती तौर पर महफूज बनाता है। इस झील की लंबाई तकरीबन 21 किलोमीटर और इसकी चौड़ाई तकरीबन 13 किलोमीटर है। ये झील सतही ज़मीन की दूसरी सबसे निचली झील है। इस झील के अंदर बारिशों, पहाड़ों के चश्मों और शुमाल से जनूब की तरफ बहने वाले दरियाई उर्दन का पानी आता है। और ये झील सिर्फ मीठे पानी की झील नहीं, बल्कि इसराइली रियासत के लिए पानी का एक बुनियादी जरिया है, जहाँ से इसराइल हर साल बेशुमार पानी हासिल करता है, और इस पानी को घरेलू इस्तेमाल में लाया जाता है। इस झील का पानी मुसलसल मौसमी तब्दीलियों की वजह से कम होता जा रहा है, और ये झील खुश्क होती जा रही है। इस झील के पानी का खुश्क होना यहूदियों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि यहूदियों की पुरानी किताबों के अंदर इस झील के खुश्क होने का ताल्लुक मसीह दज्जाल के ज़हूर के साथ है। यानी इनका ये मानना है कि जैसे ही ये झील खुश्क होगी तो इनका निजात दहिंदा मतलब मसीह दज्जाल इस दुनिया के अंदर ज़ाहिर हो जाएगा, और यहूदियों के नज़दीक इस झील का खुश्क होना आखिरी जंग की करीब होने की निशानी है, और इस झील को आने वाली कायनाती तब्दीलियों की पेशनगोई का ज़रिया समझते हैं। यहूदियों का अकीदा है कि जब बहरे तिबरिया खुश्क हो जाएगा तो इसके फ़ौरन बाद उनका मसीहा दज्जाल ज़ाहिर हो जाएगा, जिसकी मदद से यहूदी कौम पूरी दुनिया पर गलबा हासिल कर लेगी, और एक बार फिर ये कौम पूरी दुनिया पर हुकूमत करेगी। दोस्तों, इस झील की अहमियत का अंदाज़ा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने क़यामत की सबसे खौफनाक निशानी याजूज माजूज का जिक्र किया, तो इनके साथ इस झील का भी जिक्र फरमाया। यानी ये झील वो पहला मकाम होगा जहाँ से याजूज माजूज का गिरोह गुजरेगा और इसका सारा पानी पी जाएगा। इस हदीस से इस बात का भी इशारा मिलता है कि बहरे तिबरिया इस मकाम से ज़्यादा दूर नहीं जहाँ याजूज माजूज कौम कैद है,
اور قرب قیامت میں جہاں سے یہ قوم ظاہر ہوگی۔ بحر تبریہ کا خشک ہو جانا اگرچہ قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے کوئی ایک بڑی نشانی تو نہیں، لیکن یہ قیامت کی چھوٹی نشانیوں میں سے ایک ایسی خاص نشانی ہے جس کے بعد پے در پے قیامت کی بڑی نشانیوں کا ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا۔ آقا علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک تم 10 بڑی نشانیاں نہ دیکھ لو۔ نمبر 1، دجال کا ظاہر ہونا۔ نمبر 2، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آسمان سے نازل ہونا۔ نمبر 3، یاجوج ماجوج کا خروج۔ نمبر 4، دخان، دعا کا ظاہر ہونا۔ نمبر 5، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ نمبر 6، دابۃ الارض، زمین سے نکلنے والا عجیب جانور۔ نمبر 7، مغرب میں زمین کا دنس جانا۔ نمبر 8، مشرق میں زمین کا دنس جانا۔ نمبر 9، جزیرہ عرب میں زمین کا دنس جانا۔ اور آخر میں یمن سے ایک آگ کا نکلنا جو لوگوں کو میدان حشر کی طرف ہانکے گی۔ آج کا زمانہ وہ زمانہ ہے کہ جس دور کے اندر قیامت کی تقریباً تمام چھوٹی نشانیاں مکمل ہو چکی ہے، اور صرف چند ایک ایسی چھوٹی نشانیاں باقی ہے کہ جن کا ظہور ابھی ہونے والا ہے۔ قیامت کی ان چھوٹی نشانیوں کے ظہور کے بعد جب قیامت کی بڑی نشانیوں کا ظاہر ہونا شروع ہو جائے گا تو قیامت کی بڑی نشانیوں میں سے کچھ نشانیاں ایسی ہے کہ جن کے ظہور کے بعد اس دنیا میں رہنے والے ہر ایک انسان پر توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا، اور کسی بھی انسان کی توبہ کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ اور ان نشانیوں کے ظہور کے بعد کافر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے کافر رہے گا، اور مسلمان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے مسلمان رہے گا۔ جیسا کہ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ 3 نشانیاں ایسی ہیں کہ جن کے بعد ایمان قبول نہیں کیا جائے گا۔ نمبر 1، سورج کا مغرب سے طلوع ہونا۔ نمبر 2، دجال کا خروج۔ اور نمبر 3، دابۃ الارض۔ دوستو، یہ 3 نشانیاں ایسی ہیں کہ جن کے ظہور کے بعد کسی بھی انسان کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی، اور کسی بھی انسان کا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا۔ اس کے بعد توبہ کا دروازہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ قیامت سے پہلے اس زمین پر ہر طرف کفر کا غلبہ ہو جائے گا، اور پوری دنیا پر کفر ہی کفر ہوگا۔ اسلام سمیٹ کر مکہ اور مدینہ کی طرف واپس لوٹ جائے گا۔ آپ علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ قرب قیامت کے اندر اسلام سمیٹ کر مکہ اور مدینہ کی طرف اس طرح واپس لوٹ جائے گا جس طرح یہاں سے نکلا تھا۔ اس کے بعد جب حضرت امام مہدی علیہ السلام اس دنیا میں تشریف لائیں گے تو اس دنیا کے اندر ہر طرف اسلام کا غلبہ کر دیں گے، اور ہر طرف اسلام کا بول بالا ہوگا، اور پوری دنیا پر اسلام کی حکومت ہوگی۔ اور جب اس دنیا کے فنا ہونے اور قیامت کے قائم ہونے کا وقت قریب آ جائے گا تو اللہ تعالیٰ ایک ٹھنڈی اور خوشبودار ہوا چلائے گا جو مومنوں کی بغلوں کے نیچے سے گزرے گی۔ اس وقت تمام کی تمام مومنین اس دنیا فانی سے رخصت ہو جائیں گے۔ اس کے بعد اس روئی زمین پر ہر طرف کفر کفر ہوگا، اور اس روئی زمین پر موجود انسان دنیا کے بدترین انسان ہوں گے، اور دنیا کے بدترین کافر ہوں گے، اور قیامت دنیا کے بدترین لوگوں پر قائم ہوگی، یعنی قیامت کافروں پر قائم کی جائے گی۔ پھر ایک وقت ایسا آئے گا جب اللہ رب العالمین حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم دیں گے۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام جو عرش الہی کے سائے میں ہر لمحہ سور منہ سے لگائی منتظر کھڑے ہیں، فوراً حکم ربی کی تعمیل میں سور پھونکیں گے۔ جیسے ہی سور کی ہولناک آواز کائنات میں گونجے گی، نظام دنیا درہم برہم ہو جائے گا، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے، سمندر بپر جائیں گے، اور زمین و آسمان کی ہر چیز فنا کی گھاٹ اتر جائے گی۔ اس وقت اللہ تعالیٰ کی ذات کے سوا پوری کائنات میں کوئی مخلوق، کوئی جاندار، کوئی چرند پرند باقی نہیں رہے گا، بس صرف اور صرف اللہ رب العالمین کی پاکیزہ اور اکیلی ذات باقی رہ جائے گی۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ جب چاہے گا تو دوبارہ سے حضرت اسرافیل علیہ السلام کو زندہ کرے گا، اور دوبارہ سے سور پھونکا جائے گا۔ زمین پر جہاں جہاں انسان دفن ہوں گے وہ سب اللہ تعالیٰ کے حکم سے جی اٹھیں گے، اور پھر دوبارہ سے تمام تر مخلوقات کو زندہ کیا جائے گا۔
اور پھر اس کے بعد تمام تر لوگوں کے حساب و کتاب کا سلسلہ شروع ہو جائے گا۔ تو جن لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی حکم کے مطابق زندگی گزاری ہوگی تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو جنت میں جگہ عطا فرمائے گا، اور وہ لوگ جنہوں نے اپنی پوری زندگی اللہ تعالیٰ کی نافرمانی میں گزاری، کافروں کو خوش کرتے رہے اور اہل کفر کا طرز زندگی اختیار کرتے رہے، بروز قیامت یہ لوگ ذلیل و رسوا ہوں گے اور کافروں کے ساتھ ان کا حشر ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو گھسیٹ کر جہنم میں ڈال دے گا جو سب سے برا ٹھکانہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس برے ٹھکانے سے نجات نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔